जवार और अली मुर्तजा, तुम लोगों ने इतनी जल्दी नमाज क्यों पढ़ ली? इतनी जल्दी नमाज पढ़ने की क्या जरूरत थी? और शुजा को देखो, अभी तक नमाज पढ़ रहा है, इतनी देर क्यों लगा दी शुजा? बाबा नमाज ही तो पढ़नी है, अब ठहर ठहर के पढ़ी जाए, ये जल्दी। नमाज वैसे वैसे भी नमाज तो बचपन से पढ़ते हुए आ रहे हैं, नमाज तो रटी हुई है। और वैसे भी नमाज अरबी जबान में है और अरबी हमारी जबान नहीं है, तो नमाज को समझ समझ के पढ़ना कैसा? बाबा वैसे एक तरह से जबार की बात भी सही है कि अरबी हमारी जबान नहीं है, मगर मैं आपको बताऊं कि मुझे नमाज पढ़ने में इतनी देर क्यों लगती है, जबकि पहले मैं भी नमाज बहुत जल्दी जल्दी इन दोनों भाइयों की तरह पढ़ता था। क्योंकि जब से मैंने नमाज देर से पढ़ना शुरू किया ना, तो ये वजह है मेरी देर से नमाज पढ़ने की कि मैं नमाज को समझ के पढ़ना शुरू कर दी। हाँ हाँ, बताओ जरा, तुम्हें इतनी देर क्यों लगती? तुम ऐसा क्या पढ़ते हो कि तुम्हें इतनी देर लगती है? दिखावा कर रहा है ये बाबा के सामने, बड़ा नेक बन रहा है। बेटा ऐसे नहीं कहते, उसकी पूरी बात तो सुनने दो, क्या कहना चाह रहा है। बाबा आपको तो मालूम है कि हमारा मदरसे में सबसे सीनियर ग्रुप का मैं तालिब इल्म हूँ। तो इस साल हमारी टीचर ने हमारे लिए तर्जुमा मुफाहिम कुरान की क्लासेस मदरसे में रखवाई गई हैं, जिसकी वजह से मेरी नमाज काफी हद तक बेहतर हो गई और मैं नमाज को समझ के पढ़ना शुरू कर ली हूँ। बाबा तो मैं अगले साल से मदरसा नहीं जाऊंगा, मैं अरबी वरबी मुझे नहीं आती है समझ, मैं नहीं जाऊंगा, मैं छोड़ दूंगा अगले साल से फिर मदरसा। और मुझे भी अरबी समझ नहीं आती। तुम दोनों फैसला करने में बहुत जल्दी कर देते हो, उसकी बात तो पहले मुकम्मल होने दिया करो, वो क्या कहना चाह रहा है। बाबा इसमें बहुत मुश्किल है, शुरू में मुझे भी अरबी समझने में बहुत मुश्किल होती थी, मगर जब से टीचर ने मुख्तलिफ एक्टिविटीज के जरिए हमें समझाया तो मेरे अरबी जबान समझ आना शुरू हो गई और मुझे क्लास बहुत अच्छी लगना शुरू हो गई। इसकी वजह से मेरी नमाज काफी हद तक बेहतर हो गई। अगर वो कैसे हुई है? बाबा आपको पता है कि मैं पहले कितनी जल्दी जल्दी नमाज पढ़ता था, कुछ अरकान भूल जाता था। तो जब से मैं इस क्लास में लगा हूँ मुझे लफ्जों के मायने समझ आना शुरू हो गए, तो ऐसा लगता है कि मैं नमाज को समझ के पढ़ रहा हूँ। जब नमाज पढ़ता हूँ तो ऐसा लगता है कि अल्लाह ताला से बात कर रहा हूँ, जबकि मुझे सबसे पहले इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन वाली आयत बहुत मुश्किल लगती थी, मगर जब से मैं इस क्लास में लगा हूँ ये आयत मुझे सबसे आसान और सबसे खूबसूरत लगी है। वो कैसे? इस आयत का तर्जुमा ये है कि ए अल्लाह, हम सिर्फ तेरी ही इबादत करते हैं और तुझी से मदद मांगते हैं। शाबाश बेटा, नमाज का भी यही हक है कि इसे समझ कर पढ़े, और ना सिर्फ नमाज का बल्कि कुरान भी हमें यही हक देता है कि इसे समझ कर पढ़ें। और अल्लाह ताला कुरान मजीद में फरमाता है अफला यतदब्बरूनल कुरान वलौ कान मिन इंदी गैरिल्लाहि ला वजदू फी इख्तिलाफन कसीरा। तो क्या ये लोग कुरान में गौर नहीं करते, और अगर ये कुरान के अलावा किसी और की तरफ होते तो जरूर इसमें बहुत ज्यादा इख्तिलाफ पाते। यानी कि कुरान हो या नमाज, दोनों को समझ कर अदा करें और इस अपनी जिंदगी में इसे शामिल करें, और इसे अपनी जिंदगियों को बेहतर बनाएं। ठीक है बाबा, आज मैं से पूरी कोशिश करेंगे अपनी नमाज को बेहतर से बेहतर बनाएं। जी बाबा, हम भी आज से पूरी कोशिश करेंगे कि नमाज को बेहतरीन तरीके से पढ़ा जाए। शाबाश बेटा, जाओ अब लोग अपने अपने कामों पे जाओ। यकीनन आगा एक बुजुर्ग है। जब हम मदरसे में होते थे, जिस मदरसे में होता था मुअस्सिसुल इमामुल हुसैन अलैहिस्सलाम, हमारे उस्ताद मोहतरम शेख मोहम्मद बाकिर पारसा के इंतहाई करीबी दोस्त थे। आगा साहब तशरीफ लाते रहते थे, और ख़ास तौर पे हमारे वहाँ एक प्रोग्राम होता था 3 शाबान के प्रोग्राम के हवाले से। तो हमारे उस्ताद मोहतरम की काफ़ी ख्वाहिश होती थी कि हमारे इस प्रोग्राम के अंदर कोई और हो या न हो, लेकिन आगा सईद रजी जाफर का होना इंतहाई ज़रूरी है। यानी मैं आपको उस्ताद की जो है ना उनको अगर मैं एहसास को बता दूं कि वो कह रहे कि मैं अना अतमत्ता मिन कलिमाती, यानी आगा साहब के बारे में बता रहे मैं उनके कलिमात से लुत्फानंदोज होता हूँ, लिहाजा मुझे आगा साहब जो है ना किसी सूरत में
چاہیے کہ وہ یہاں ہونا چاہیے، چونکہ ظاہری بات ہے میرا تعلق ہے کہ میں چونکہ عربی کے تعلیم سے وابستہ تھا، تو میں استاد کے ساتھ جانا ہوتا تھا ایز اے بطور مترجم، تو بہت سارے علماء سے میرا واسطہ ہوتا تھا. تو ان علماء کے اندر جو میں نے قرآن کے حوالے سے جو چیز خاص طور پہ عربی لغت کے حوالے سے، یہ تو ہمارے نجفی علماء ظاہری بات ہے میں اس حوالے سے تذکرہ کرتا رہتا ہوں کیونکہ میرا تعلق علماء سے زیادہ ہے، لیکن آغا صاحب کے اندر جو ہم نے جو عربی زبان کے حوالے سے جو رموز و اوقاف ہے یا جو رموز ہے، جو تراش خراش ہے، جو باریکیاں ہیں، وہ یقیناً بہت کم لوگوں کے اندر دیکھی. تو ہماری خواہش تھی کہ آغا صاحب کو اس دعوت اس پروگرام کے اندر دعوت دی جائے. اور دوسری جس طریقے سے ڈاکٹر فاخر صاحب نے بار بار بتایا کہ حکمت کا کام صرف الفاظوں سے ادا کرنا نہیں ہے، حکمت نام ہی عمل کا نام ہے. اور قرآن آپ کو ایک لفظ حکمت بتاتا ہے، انکساری بتاتا ہے. اور آغا صاحب کی کوالٹی ہے کہ ماشاءاللہ سے ان کے اندر جو انکساری ہے، ان کی جو خوش خلقی خوش اخلاقی ہے، وہ یقیناً ان کو دیکھ کر ہمیں رشک آتا ہے کہ واقعی عالم ہو تو ایسا ہو، معلم قرآن ہو تو ایسا ہو. اس کے بعد آپ ماشاءاللہ سے اس وقت تفسیر قرآن کے اندر مشغول ہیں. بلکہ اس سے پہلے میں آپ کو یہ بات بتا دوں، یقیناً آغا صاحب میری تصحیح فرمائیں گے، ترجمے کے اعتبار سے کیونکہ میرا تعلق بھی ترجمے سے، میں ترجمہ کرتا رہتا ہوں. جو شروع کے ہمارے علماء نے ترجمے کا کام شروع کیا تھا، ان میں آغا صاحب کا نام سر فہرست ہے. اس حوالے سے اور بھی ہمارے یہاں بزرگان تشریف فرما ہے، وہ بھی تصدیق فرمائیں گے. حسن عابدی صاحب ہے، ڈاکٹر فاخر صاحب ہے، آغا تقوی صاحب ہے. آغا صاحب نے ہی اس شہر کے اندر عربی زبان سے اردو میں ترجمہ کرنے کی جو بنیاد اگر نہیں ڈالی تو اس کو پروان چڑھایا تھا. ایسے وقی کتابوں کا ترجمہ کیا تھا، خاص طور پہ آیت اللہ باقر صدر کی کتابوں کو جو آپ نے ترجمہ کیا، متعارف کرایا اپنے دوستوں کے ساتھ مل کر. یقیناً وہ ترجمے جب میں تو سیکھتا رہتا ہوں ان سے، آغا صاحب کے ترجمہ پڑھنے کے بعد ہمیں یہ شائبہ بالکل بھی نہیں ہوتا کہ یہ کوئی ترجمہ بھی کیا ہے. اور اس میں کوئی شک نہیں ہے، ظاہری بات ہے ترجمے کے لیے دونوں زبانوں کے اندر عبور ہونا ضروری ہے. اور پھر اس کے بعد آغا صاحب نے جو تفسیر، کافی ہماری خواہش بھی تھی، آغا صاحب ماشاءاللہ سے تفسیر قرآن کے اندر مشغول ہے. غالباً 2 جلدیں اس وقت منظر عام پر آ چکی ہے. تو یہ ہماری خوش قسمتی ہے، ہم نے یہ خواہش کی کہ آغا صاحب تشریف لائے. اور یقیناً چونکہ آغا صاحب جو بات کریں گے وہ آغا صاحب کی دل کی بات ہے. آغا صاحب کسی کتابوں کے پڑھی ہوئی باتیں نہیں، آغا صاحب کا تجربہ ہے، قرآن کے اندر انوالو ہے. یہ جو باتیں یعنی دل سے جو بات نکلتی ہے، اثر رکھتی ہے. میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا کہ ہم قرآن کے بارے میں تو ہم بہت ساری معلومات رکھتے ہیں، اور بہت ساری معلومات یقیناً گوگل شریف بھی رکھتے ہیں. اگر آپ گوگل سے پوچھیں تو آپ کو ہر باتیں آپ کو بتا دے گا. تو علم کے لیے، حکمت کے لیے اس کے اندر انوالو ہونا ضروری ہے. اور آغا صاحب کو میں یہ گزارش کروں کہ آغا صاحب یہاں جو آپ کے سامنے جو متعلمین قرآن تشریف فرما ہے، انہوں نے عربی کے حوالے سے کام کیا، قرآن کا ترجمہ انہوں نے سیکھا. آغا صاحب ہم نے کوشش یہ کی کہ ان کو قرآن کا ترجمہ نہ سکھائے، قرآن کا ترجمہ کرنا سکھائے. اب اس کے اندر فرق جو میں سمجھ رہا ہوں، آپ سے تصحیح کی گزارش ہے، ترجمہ سکھانے کا مقصد یہ ہے کہ میرے پیش نظر کوئی ترجمہ ہے، میرے پیش نظر کوئی بلاغ القرآن ہے، انوار القرآن ہے، علامہ ذیشان صاحب نے کا ترجمہ ہے. اب کوئی بھی طالب علم مجھے سوال پوچھے گا کہ آغا صاحب اس کا ترجمہ کیوں ہے ایسا، یقیناً ظاہری بات ہے میں حوالے دوں گا، کیونکہ ذیشان صاحب نے جو ترجمہ کیا ہے اس کے اندر یہ لکھا ہوا ہے. یہ جب میں بتاؤں گا تو سامنے والا جو طالب علم ہے وہ ظاہری بات ہے پلٹ کے یہ سوال کرے گا. اگر سوال نہ کرے تو ظاہری بات ہے اس کے دل میں یہ بات آئے گی، آغا صاحب وہ تو میرے پاس موجود تھی. انوار القرآن، تفسیر انوار القرآن جو ہے ذیشان صاحب کا ترجمہ میرے پاس عرصہ دراز سے موجود ہے، آپ کی اس کلاس کے اندر آنے کا کیا فائدہ ہے. تو ہم نے کوشش یہ کی ترجمہ سکھانا نہیں ہے، ترجمہ کرنا سکھانا. ترجمہ کرنا سکھانے کے نتیجے میں ظاہری بات پھر آپ کو عربی کے حوالے سے بتانی پڑتی ہے، عربی کے قواعد آپ کو بتانے پڑتے ہیں، اور پھر آپ کو یہ بتانے پڑتے کہ کلمہ کا روٹ ورڈ کیا ہے، اس سے کیسے معنی پیدا ہوتے ہیں، کس طریقے سے آگے یہ سلسلہ بنتا ہے. تو یہ جو آپ کے سامنے جو مستمعین ہیں، متعلمین ہیں، آغا گرامی، انہوں نے
ایک حد تک ایک سلسلہ انہوں نے مکمل کی ہے. تو آپ سے گزارش ہے یقیناً آغا صاحب سے آغا صاحب یقیناً آپ لوگ یہ رہنمائی فرمائیں گے کہ جس مرحلے میں آپ لوگ ہیں اس مرحلے سے آگے کی طرف. تو یقیناً اس سے میں نے آپ سے عرض کیا تھا اس سے پہلے ہمارے جو شروع میں مفسر قرآن علامہ شیخ حسن صلاح الدین صاحب تشریف لائے. اس کے بعد معلم قرآن آغا سید محمد نقوی صاحب تشریف لائے. اب کی بار معلم اور مفسر قرآن اور مترجم قرآن اور لغہ العربیہ سید رضی جعفر نقوی صاحب سے میں گزارش کروں گا کہ وہ تشریف لائے اور اپنے بے بہا علم سے ہمیں مستفید فرمائیں.